زکوٰۃ واجب ہو گئی، ایک سال گزر گیا، مستحقین تک پہنچانے سے پہلے انتقال ہو گیا، تو ایسے میت کے وارثین پر لازم ہوگا کہ اپنے میت پر جو واجبی زکوٰۃ تھی اس کے مال میں سے لازماً زکوٰۃ ادا کرے، سب سے پہلے یہی کام کرے۔ جیسے کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آئے، کہنے لگے کہ ہماری والدہ کا انتقال ہو گیا، ان پر ایک مہینے کے روزوں کی ادائیگی واجب تھی، کیا کریں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، آپ جو ہے ان کی جانب سے روزہ رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا قرض اس بات کا زیادہ حق رکھتا ہے کہ اس کو پہلے ادا کیا جائے۔ امام احمد رحمہ اللہ، علامہ شوکانی، صالح الفوزان، اس طرح کے بڑے بڑے پائے کے کبار علماء کا یہی فتویٰ ہے۔